بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک صاحب ہیں فیصل علی ان کا سوال ہے کہ براہ کرم مفتی صاحب ایچ سے شروع ہونے والے اسلامی بیبی گرل نیمز کے اوپر بھی ویڈیو بنا دیں اور ان کے معنی کے ساتھ ویڈیو بنائیں چنانچہ انہوں نے ایک درخواست کی ہے کہ ایچ لیٹر سے مسلم بیبی گرلز کے نام بتا دیے جائے ان کے تعلق سے ویڈیو بنا دی جائے چنانچہ میں نے ایچ سے شروع ہونے والے کچھ لڑکیوں کے خوبصورت نام متعین کیے ہیں جو کچھ نام ان میں صحابیہ کے نام ہیں اور کچھ نام ایسے ہیں جو معنی کے اعتبار سے بہت اچھے نام ہیں اور ایک چیز اس میں ہم یہ ذہن میں رکھیں کہ جو صحابیات کے نام ہوتے ہیں ان میں معنی کی کوئی ضرورت نہیں ہے صحابیات کے نام کی نسبت ہی کافی ہوتی ہے بہت سے ہمارے دوست اور بہت سی ہماری جو خواتین ہیں ہماری بہنیں ہیں وہ صحابیہ کے ناموں کا بھی معنی پوچھتی ہیں اور معنی پوچھتے ہیں اس لیے ہم یہ ذہن میں رکھیں کہ صحابیات کا اگر ہم نام رکھ رہے ہیں تو اس میں معنی کی طرف توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے صرف صحابیات کے ناموں کی نسبت ہی کافی ہے چنانچہ ایچ سے شروع ہونے والے یہ 24-25 نام میں نے منتخب کیے ہیں جن میں سب سے پہلا نام ہے حفصہ حفصہ یہ حضور پاک علیہ السلام کی زوجہ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بیٹی کا نام تھا حفصہ نام بہت پیارا نام ہے اور حفصہ نام کی نسبت چونکہ اللہ کے نبی کی بیوی کی جانب ہے اس لیے حفصہ نام رکھنا بہت ہی باعث برکت ہے ایچ سے شروع ہونے والا ایک نام ہے حبیبہ حبیبہ یہ کئی صحابیات کا نام ہے بہت سی صحابیات کا نام حبیبہ ہے اور حبیبہ کے معنی بھی بہت اچھے آتے ہیں دوست حبیبہ کے ایک معنی آتے ہیں محبت کرنے والی حبیبہ نام بہت پیارا نام ہے یہ بھی ہم رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے حاویہ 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 کے معنی آتے ہیں چھا جانے والی ماہرہ مہارت رکھنے والی حاویہ نام کے معنی میں بھی کوئی خرابی نہیں ہے بہت اچھا نام ہے حاویہ نام بھی ہم لڑکی کا رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے حلیمہ حلیمہ کے معنی آتے ہیں بردبار دانش مند اور حلیمہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی والدہ رضائی ماں کا نام ہے حلیمہ سعدیہ حلیمہ نام رکھنا باعث برکت ہے صحابیہ کا نام ہے ایک نام ہے حامدہ حامدہ کے معنی آتے ہیں تعریف کرنے والی حامدہ نام بھی بہت اچھا ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے حافظہ حافظہ کے معنی آتے ہیں پہرے دار نگہبان حفاظت کرنے والی قرآن یاد کرنے والی جس کے قرآن یاد ہوتا ہے اس کو حافظہ کہتے ہیں حافظہ نام بھی بہت اچھا ہے یہ بھی رکھ سکتے ہیں ایک نام ہے ایچ سے حکیمہ حکیمہ کے معنی آتے ہیں عقل مند دانشور حکیمہ نام بھی ہم لڑکی کا رکھ سکتے ہیں اسی طریقے سے ایک نام ہے حمیرہ کے معنی آتے ہیں سرخ اور حمیرہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو حمیرہ کہا کرتے تھے اور حمیرہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا توصیفی نام ہے آپ علیہ السلام پیار میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو حمیرہ کہا کرتے تھے حمیرہ نام رکھنا باعث برکت ہے بہت پیارا نام ہے اسی طریقے سے ایج سے ایک نام ہے حلیفہ حلیفہ کے معنی آتے ہیں مدد کا معاہدہ کرنے والی اسی طریقے سے ایک معنی آتے ہیں دوست ایک معنی حلیفہ کے آتے ہیں اتحادی تو حلیفہ نام بھی لڑکی کے لیے رکھ سکتے ہیں یہ بھی معنی کے اعتبار سے بہت اچھا نام ہے اسی طریقے سے ایچ سے ایک نام ہے حمیدہ حمیدہ کے معنی آتے ہیں قابل تعریف جس کی بہت زیادہ تعریف کی جائے حمیدہ نام لڑکی کے لیے منتخب کر سکتے ہیں معنی کے اعتبار سے بہت اچھا نام ہے ایک نام ہے حور العین حور العین کے معنی آتے ہیں خوبصورت سیاہ چشم عورت خوبصورت لڑکی حور العین نام بھی ہم لڑکی کا رکھ سکتے ہیں یہ بھی معنی کے اعتبار سے بہت اچھا نام ہے ایک نام ہے حسنہ حسنہ کے معنی آتے ہیں نیکی یہ صحابیہ کا نام ہے اس لیے حسنہ نام بھی ہم لڑکی کے لیے رکھ سکتے ہیں باعث برکت نام ہے ایک نام ہے حاذقہ حاذقہ کے معنی آتے ہیں باکمال ماہر ہوشیار حاذقہ نام بھی معنی کے اعتبار سے بہت اچھا نام ہے یہ بھی ہم رکھ سکتے ہیں
एक नाम है हमीमा। हमीमा के माना आते हैं कराबतदार, गहरी दोस्त। और हमीमा ये सहाबिया का नाम है, इसलिए हमीमा नाम भी लड़की का रखना बाई से बरकत है, बहुत प्यारा नाम है। एक नाम है हसीबा। हसीबा के माना आते हैं हिसाब करने वाली, साहिब शर्फ व नसब। हसीबा नाम भी बहुत अच्छा नाम है, माना के अतबार से बहुत अच्छा माना है, ये नाम भी हम रख सकते हैं। एक नाम है हसाना। हसाना, हसाना के माना आते हैं खूबसूरत। ये नबी अलैहिस्सलाम का रखा हुआ नाम है। एक सहाबिया का नाम अल्लाह के नबी ने हसाना नाम रखा था। हसाना नाम बहुत खूबसूरत नाम है, बाईस बरकत नाम है, ये भी रख सकते हैं। एक नाम है हुसना। हुसना के माना आते हैं बेहतर, उम्दा। हुसना नाम भी माना के अतबार से बहुत अच्छा नाम है। इसी तरीके से एक नाम है हासिना। हासिना के माना आते हैं पाक दामन औरत। हासिना नाम भी हम लड़की के लिए मुंतखब कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा नाम है। एक नाम है हमदा। हमदा के माना आते हैं काबिल तारीफ, लायक तारीफ। हमदा नाम भी माना के अतबार से बहुत अच्छा नाम है। एक नाम है हमना। हमना ये सहाबिया का नाम है, इसलिए हमना नाम भी लड़की के लिए रखना बाईस बरकत है। एक नाम है हमामा। हमामा के माना आते हैं कबूतरी। और हमामा चूँकि सहाबिया का नाम है, इसलिए हमामा नाम रखना बाईस बरकत है। हमामा नाम भी हम लड़की का रख सकते हैं। एक नाम है हूरिया। हूरिया के माना आते हैं खूबसूरत दोशीज़ा, हूर की तरह खूबसूरत लड़की। हूरिया नाम भी लड़की के लिए रखना अच्छा है, माना के अतबार से बहुत अच्छा नाम है, इसमें कोई ख़राबी नहीं है। एक नाम है हादिया। हादिया के माना आते हैं रहनुमा, रहनुमाई करने वाली, सिरात मुस्तकीम की राह दिखाने वाली। हादिया नाम भी लड़की का रख सकते हैं, बहुत अच्छा नाम है, माना के अतबार से बहुत अच्छा नाम है। एक नाम है हाला। हाला ये सहाबिया का नाम है, इसलिए हाला नाम रखना भी बाईस बरकत है, बहुत अच्छा नाम है। एक नाम है हानिया। हानिया के माना आते हैं पुरमसरत, खुशगवार, खुशहाली, खुश दिली। जितने भी हानिया के माना हैं वो तमाम के तमाम बहुत अच्छे माना हैं। तमाम मानी के अतबार से हानिया नाम रखना भी दुरुस्त है, हानिया नाम माना के अतबार से बहुत अच्छा नाम है। तो ये चंद सहाबियात के और माना के अतबार से एच से शुरू होने वाले चंद अच्छे नाम थे, खूबसूरत नाम है। इनमें से कोई भी नाम हम लड़की के लिए मुंतखब कर सकते हैं। फ़कत वल्लाहु आलम।